अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एक और ख़ूबसूरत और इंटरेस्टिंग मैसेज के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरी आज की गुफ्तगू का मौजू बड़ा ही इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग है। देखें, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो है ना कोर्ट मैरिज के जो मतलब कि आप देख लें केसेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं। तो इस हवाले से जो है ना मेरी कुछ नज़रियात हैं। तो मेरा आज का खूबसूरत मैसेज इस मुल्क व कौम की उन तमाम बेटियों के नाम है। देखें, इंसान जो है ना, इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बहुत ही बड़ी अहम और इंतहाई अहम चीज़ से नवाजा है, और वो है इंसान की अक्ल। इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी ज़िंदगी पर इख्तियारात दिए हैं। और मेरा आज का जो सारे का सारा मैसेज है मेरी उन तमाम बहनों के नाम है कि जिनको अपनी ज़िंदगी के अंदर इस तरह के जो आप कह लें हादसात होते हैं, इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं। तो आप ये देख लें कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो कोर्ट मैरिज के केसेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं। तो इसके पीछे जो है ना एक बहुत ज़्यादा वजूहात भी होती हैं। लेकिन मेरी आज की गुफ्तगू का मौजू जो है ना, मेरी आज की गुफ्तगू का जो बड़ा ही अहम मकसद है वो मेरी उन तमाम बेटियों के नाम है कि अगर खुदा न खास्ता आप अगर अपनी ज़िंदगी के अंदर इस तरह का कोई फ़ैसला करने जा रही हैं, अगर इस तरह का कोई कदम उठाने जा रही हैं, तो खुदारा इसके लिए जो है ना आपको बहुत ही ज़्यादा बार सोचने की ज़रूरत है। आप ये देख लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माँ बाप जो कि एक बहुत ही मोहब्बत करने वाली हस्ती बनाई है, और जब भी एक बेटी या बेटे की पैदाइश होती है तो माँ बाप बेचारे अपनी ज़िंदगी का सुकून, अपनी ज़िंदगी का सब कुछ कुर्बान करके अपनी बेटी के लिए, अपने जो है ना बेटे की तालीम व तरबियत के लिए सब कुछ कुर्बान कर देती हैं। और नतीजतन आप ये देखते हैं कि जब भी कोई बेटी इस तरह का गलत कदम उठाती है ना, तो उसके जो असरात होते हैं, ठीक है, उस वक़्त जो जब वो ये फ़ैसला उठाती है, जब वो इस तरह का कदम उठाती है, तो वो इस तरह का जब फ़ैसला उठा लेने के बावजूद जो इस तरह के मामलात होते हैं ना, ये बहुत ही सख्त मामलात होते हैं। मेरी उन तमाम बेटियों से दरख्वास्त है इस मुल्क व कौम की कि खुदा के लिए आप जो है ना, एक माँ बाप जब 15 से 20 साल एक बेटी की तालीम व तरबियत के लिए जब सब कुछ कुर्बान कर देता है, और नतीजतन जब एक बेटी जो है ना इस कोर्ट मैरिज की इस तरह के जो कदम उठाती है ना, तो माँ बाप को और जो फैमिली को इस तरह के नतायज भुगतने पड़ते हैं, वो बहुत ही जो है ना एक आप कह लें बहुत ही मुश्किल होते हैं। आप ज़िंदगी के अंदर हमेशा इस तरह के फ़ैसले करें कि जिनको आप जो है ना अपने उसके मुस्तक़बिल के ऊपर उसके असरात क्या होंगे। मेरी गुफ्तगू का जो बड़ा ही इम्पोर्टेंट और अहम पॉइंट है वो ये है कि आप खुदा के लिए ये देख लें कि जब भी एक बेटी इस तरह का कदम उठाती है, तो अदालतों के चक्कर और ज़िंदगी में जो है ना, वो जो माँ बाप ने आपके लिए 15 से 20 साल अपनी ज़िंदगी का वो सब कुछ कुर्बान कर चुके होते हैं, लेकिन बदकिस्मती की बात है कि वही बेटी जब अदालत के अंदर सरेआम अपने बाप की, अपनी माँ की जो बेइज्जती कर रही होती है, और उस वक़्त जो उसकी ज़ुबान पे अदालत के अंदर जो है ना अल्फाज जब वो बोल रही होती है, तो यकीन कीजिए उससे जो है ना एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जो है ना बहुत ही ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जो है ना उस बंदे के ऊपर बहुत ही ज़्यादा
ایک آپ کہہ لیں کہ راضی نہیں ہوتی۔ اور زندگی کے اندر جب ایک بیٹی یہ فیصلہ کرتی ہے تو میرے جو ہے نا ایک مشورے کے مطابق آپ جو ہے نا اپنی زندگی کے اندر ہمیشہ ایسا قدم اٹھانے سے پہلے اپنی ماں باپ کی انہوں نے 15 سے 20 سالوں کے اندر وہ جو قربانیاں آپ کے لیے جو ہے نا انہوں نے دی ہوتی ہیں، اور آپ کی تعلیم و تربیت اور آپ کو معاشرے کے اندر ایک کامیاب عورت کا مقام دیتے ہیں، اور آپ جو ہے نا اس کا اگر دوسرا اینگل دیکھیں تو اللہ رب العزت نے ماں باپ کا جو ہے نا ایک مرتبہ بہت ہی زیادہ بلند کیا ہے، اور اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ایک بڑی ہی خوبصورت آیت جو ہے نا بیان کی ہے، اور اللہ رب العزت نے ارشاد فرماتے ہیں کہ اور میں اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا ہوں۔ آپ جو ہے نا اگر اس آیت کے اندر غور کریں تو اللہ رب العزت نے صرف اور صرف ماں کی ہی قسم کیوں کھائی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ماں کی ہستی ایسی پیدا کی ہے اس دنیا کے اندر کہ ماں جو ہے نا محبت میں جو ہے نا اس دنیا کے اندر کائنات کی ہر چیز سے آگے ہے۔ اور خدا کے لیے جو ہے نا میں اپنی تمام بہنوں سے میری یہ گزارش ہے کہ اگر آپ بھی اپنی زندگی کے اندر ایک اس طرح کا کوئی اگر فیصلہ لینے جا رہی ہیں تو اس کے لیے آپ جو ہے نا 1000 مرتبہ سوچیں۔ اور میں آپ کو یہاں پہ ایک ماں کی محبت کا، ماں کی الفت کا ایک خوبصورت واقعہ بتاتا ہوں، اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے ایک دن میں جو ہے نا چشتیاں میں تھا، تو وہاں کے چشتیاں کے بازار کے اندر میں نے ایک بڑا ہی دل کو چھو لینے والا واقعہ دیکھا تھا، اور وہ واقعہ یہ تھا کہ میں نے دیکھا تھا کہ ایک ماں جو ہے نا اپنی تقریباً 7 سے 8 سالہ بیٹی کو جو ہے نا لے کے بازار کے اندر جو ہے نا کچھ جس طرح ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں تو وہ خرید رہی تھی۔ تو میں نے جو ہے نا ایک بڑا ہی خوبصورت منظر وہاں پہ دیکھا، اور جو ماں کی محبت تھی، ماں کے ایک احساسات تھے اس بیٹی کے اوپر، وہ میں نے بہت ہی زیادہ شدت سے محسوس کیے تھے۔ اور میں نے یہ دیکھا تھا کہ اس ماں کی مٹھی کے اندر تقریباً جس طرح ایک آپ پیسوں کی تعداد جو ہے نا بہت ہی کم تھی، لیکن میں نے اس بیٹی کو جو اس ماں کے ساتھ جو اپنی بیٹی لیے ہوئے تھی، اور میں نے یہ دیکھا تھا کہ وہ بیٹی اپنی زبان سے جو ہے نا جو بھی الفاظ نکالتی تھی، جو بھی اپنی ضرورت کی، ٹھیک ہے، جس طرح ایک آپ کا بچپنا ہوتا ہے اور آپ کے اندر خواہش پیدا ہو جاتی ہے، تو میں نے دیکھا تھا کہ وہ بیٹی جب بھی اپنے منہ سے جو ہے نا اس طرح کے الفاظ نکالتی تھی کہ ماما مجھے جو ہے نا اس چیز کی ضرورت ہے، تو خدا کی قسم میں نے جو اس وقت وہ نظارہ دیکھا تھا نا، اس ماں کے چہرے کے اوپر ایک آپ مسکراہٹ کہہ لیں، اور وہ ماں کے پاس جو ہے نا وہ جو پیسے تو بہت ہی زیادہ کم تھے، لیکن جو ماں کا ایک دل تھا، ماں کی ایک محبت تھی، وہ میں نے جو اپنی اس وقت جو ہے نا محسوس کی تھی۔ تو یہ واقعہ سنانے کا صرف اور صرف میرا مقصد یہ ہے کہ خدا کے لیے اپنی زندگی کے اندر اپنے ماں باپ کو، ٹھیک ہے، آپ لوگ مت ستائیں۔ ماں باپ جو ہے نا ان کی اہمیت کا پتہ جب انسان کی وفات ہوتی ہے نا، جب ماں باپ ہمارے پاس نہیں رہتے، تب ان کی جو ہے نا اہمیت کا پتہ ہمیں بعد میں چل رہا ہوتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں میری تمام اس ملک و قوم کی بیٹیاں جو اس طرح کے اگر اپنی زندگی کے اندر ایسے کوئی قدم اٹھانا چاہتی ہیں تو خدا کے لیے اپنے ماں باپ کی جو ہے نا عزت کا آپ خیال رکھیں، اور آپ اپنی زندگی کے اندر یہ دیکھیں کہ جب کوئی بھی بیٹی اس طرح کا قدم اٹھاتی ہے اور اس طرح کا فیصلہ لیتی ہے نا، تو آپ جو ہے نا اس کے بہت ہی زیادہ اسلامک جو ہے نا آپ کے ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ ہمارے اسلام نے، ٹھیک ہے، اس کے جو ہے نا کیا کیا ہمیں فرائض دیے ہیں، تو جب آپ اس طرح کی گہرائی کے اندر جائیں گے نا، تو تب آپ کے اندر جو ہے نا فیصلہ کرنے کی قوت جو ہے نا بڑھے گی۔